अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आखिरी 8 दिन रह गए हैं पाकिस्तान में 12वें आम इंतखाबात होने में। अब ये बात तो कन्फर्म हो चुकी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को इलेक्शन से चंद दिन पहले सज़ा देने का वाहिद मकसद ये था कि तहरीक इंसाफ के वोटर्स में मायूसी फैलाई जाए, किसी तरीके से बढ़ते टर्नआउट को रोका जाए। लेकिन क्या जिन लोगों ने ये प्लान किया था वो अपने मकसद में कामयाब हुए हैं? पिछले 48 घंटों के अंदर इमरान खान को 2 केसेस में सजाएं सुनाई गईं। अब पिछले 24 घंटों के अंदर ये बात भी साबित हो गई कि इमरान खान को इलेक्शन से चंद दिन पहले सज़ा सुनाने का फैसला महंगा पड़ा है। वो जो टर्न आउट को रोकना था वो नाकाबिले यकीन हद तक बढ़ गया है। एक सर्वे अब तक का सबसे क्रेडिबल सर्वे आया है कि इमरान खान वज़ीर आज़म होंगे। अब तक का सबसे ऑथेंटिक सर्वे जिसने पिछले 24 घंटों के अंदर शहर इक़्तिदार में थरथली मचा दी है। पिछले 24 घंटों के अंदर शहर इक़्तिदार में एक गैर मामूली हलचल, गैर मामूली पैनिक है, उस पर मैं बात करूंगा। जबकि दूसरी अहम खबर इलेक्शंस के हवाले से है। क्या इलेक्शंस मुलतवी होने जा रहे हैं? क्या आपसे कुछ देर बाद इलेक्शंस के मुलतवी होने का ऐलान हो सकता है? ये क्रेडिबल सर्वे आने के बाद शहर इक़्तिदार में इलेक्शंस मुलतवी होने की खबरें क्यों गर्दिश कर रही हैं? आज इलेक्शन से ठीक 7 दिन बाद इलेक्शंस के मुलतवी होने के हवाले से क्या खबरें हैं? अब से कुछ देर बाद क्या ऐलान हो सकता है? इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, वीडियो के आगाज़ में मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपकी नज़र में इमरान खान को इलेक्शन से चंद दिन पहले इतनी उजलत में, इतने ब्लंडर्स मारकर, ट्रायल के अंदर इतनी गलतियाँ करके इमरान खान को सज़ा क्यों सुनाई गई? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स को मायूस करना मकसद था? क्या तहरीक इंसाफ को इंतखाबी अमल से दूर करना मकसद था? मैं चाहता हूं कि आप इस पर अपनी राय ज़रूर दें। देखें, यह मामला पिछले तकरीबन 4 महीनों से चल रहा है। पहले तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान छीना गया। मकसद यह था कि तहरीक इंसाफ के वोटर्स मायूस हो जाएं। फिर तहरीक इंसाफ के तमाम उम्मीदवारान के कागजात नामजदगी पहले मरहले में मुस्तरद करवाए गए। मकसद था कि तहरीक इंसाफ के वोटर्स मायूस हो जाएं। फिर उम्मीदवारान को उठाया गया, कारकुनान पर क्रैकडाउन किया गया। 9 मई से लेकर अब तक तहरीक इंसाफ के तमाम वोटर सपोर्टर कारकुनान में एक खौफ पैदा किया गया कि किसी तरीके से टर्न आउट बढ़ने की खबरें ख़त्म हो जाएं, किसी तरह से ये साबित हो जाए, किसी तरह से ऐसे सर्वेज आ जाएं जो ये बता दें कि अब तहरीक इंसाफ का वोटर घर से बाहर नहीं निकलेगा। लेकिन हर गुजरते दिन के साथ ये वोटर बढ़ता जा रहा है। हर गुजरते दिन के साथ ये टर्न आउट बढ़ने की खबरें आती रहीं। फिर आखिर हाल ये था कि इमरान खान को इलेक्शन से चंद दिन पहले सजा दी जाए ताकि तहरीक इंसाफ का वोटर मायूस हो जाए। तहरीक इंसाफ का वोटर ये कहे कि अब तो इमरान खान को इतने अरसे की सजा हो गई है, अब इमरान खान जल्दी बाहर नहीं आ सकते। वैसे तो पाकिस्तान में सजाएं सुनाने का मामला कोई नया नहीं है। इसी मुल्क में नवाज शरीफ को एक दफ़ा 10 साल, दो दफ़ा 7-7 साल की सज़ा हुई और नवाज शरीफ अब 4थी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने के ख्वाब देख रहे हैं। इसी मुल्क में 6 साल पहले मरियम बीबी को 8 साल की कैद की सज़ा हुई। मरियम बीबी दोबारा इंतखाबात लड़ने जा रही हैं। तो सज़ाएं सुनने से आपने घबराना नहीं है। मकसद ये था कि इमरान खान को इलेक्शन से चंद दिन पहले सजा देकर तहरीक इंसाफ के वोटर को डिस्ट्रैक्ट किया जाए, इंतखाबी अमल से दूर किया जाए। लेकिन पिछले 24 घंटों के अंदर एक ऐसा सर्वे सामने आया, अब तक का सबसे क्रेडिबल सर्वे, अब तक का सबसे ऑथेंटिक सर्वे, जिसने पिछले 24 घंटों के अंदर ये पूरा प्लान फ्लॉप किया है जो इमरान खान को सजाएं सुनाने का था। इमरान खान को इलेक्शन से चंद दिन पहले सजाएं सुनाने का था। मैंने एक जुमला बोला था कि इमरान खान को सजा सुनाने का मामला महंगा पड़ा है। ये कहीं ना कहीं डिस्कस हुआ है कि वो जो इमरान खान को सजा देकर अचीव करना था वो मकसद फौत हो गया है, वो मकसद ख़त्म हो गया है। एक ऐसा सर्वे आया जिसको चैलेंज नहीं किया जा सकता, जो मेरी नज़र में 99% हकीकत के करीब है। और उस सर्वे में ये कह दिया गया कि पाकिस्तान के अवाम की इन दोनों सजाएं सुनने के बाद, यानी साइफर वाला मामला और तोशा खाना वाला मामला, इन दोनों केसेस में ट्रायल देखने के बाद, सजाएं सुनने के बाद, पाकिस्तानी अवाम की टॉप चॉइस इमरान खान है। 8 फरवरी वाले दिन इमरान खान वज़ीर आज़म बन सकते हैं। यह ऑथेंटिक सर्वे बरतानवी आलमी अखबार ने दिया है। अब आपको पता है कि मुख्तलिफ सर्वेज हो रहे हैं जो इलेक्शन करीब आ रहा है। पाकिस्तानी मीडिया के सर्वेज पर तो ना मैं यकीन करता हूँ ना आप रखते हैं।
کچھ صحافی ہیں جو کریڈیبل سروس کر رہے ہیں جیسے حبیب اکرم وغیرہ ہیں جو حقیقت کے قریب سروے کرتے ہیں، لیکن جب یہ سروے ٹی وی پر چلتے ہیں تو ان کے نتائج بھی بدل دیے جاتے ہیں، کیونکہ اس ٹائم پاکستان کے میڈیا پر آپ کو عمران خان کے حق میں کوئی خبر نظر نہیں آ رہی ہوگی۔ اگر عمران خان کے حق میں خبریں نظر آتی تو پچھلے 2 دن کے اندر جس قسم کے فیصلے عمران خان کے خلاف دیے گئے ان فیصلوں کی دھجیاں اڑا دی جاتی، جس قسم کے ٹرائل عمران خان کے ہوئے سائفر کیس میں بھی، توشہ خانہ کیس میں بھی، لہٰذا پاکستانی میڈیا سے تو کوئی امید نہیں ہے۔ اب آتا ہے بین الاقوامی میڈیا کا معاملہ۔ کیا بین الاقوامی میڈیا بھی ایسے 2 نمبر سروس کر سکتا ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ بلوم برگ سب سے کریڈیبل ادارہ، سب سے اتھینٹک ادارہ، انہوں نے ایک سروے کیا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ سروے انہوں نے سائفر کیس اور توشہ خانہ کیس کا فیصلہ آنے کے فوراً بعد کیا۔ کل رات کو انہوں نے یہ تازہ سروے جاری کیا جس نے شہر اقتدار میں ہلچل مچا دیا۔ یعنی یہ سوچ پائی جا رہی تھی کہ اتنا کچھ کرنے کے باوجود تحریک انصاف کے خلاف سارے پلان امپلیمنٹ کر دیے گئے، عمران خان کو سزا سنا دی گئی، بشرا بی بی کو سنا دی گئی، پھر بھی اگر سروے یہ کہتا ہے کہ پاکستانی عوام کی پہلی چوائس عمران خان ہے تو پھر یہ پوری جو ایکسرسائز کی گئی اس کا کیا فائدہ ہوا؟ بلوم برگ لکھتا ہے کہ بلوم برگ سروے سیز جیلڈ ایکس پی ایم عمران خان فیورڈ موسٹ ٹو رن پاکستان اکانومی۔ یہ بلوم برگ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان جو اس وقت جیل میں ہیں وہ پاکستان کے معاشی معاملات چلانے کے لیے سب سے موزوں ہیں۔ یہ سروے انہوں نے گھر بیٹھ کر نہیں کیا، یہ بہت بڑا ادارہ ہے۔ اور بلوم برگ نے کچھ دن پہلے کہا تھا کہ مسلم لیگ کے کئی علاقوں کے اندر کینڈیڈیٹس تگڑے ہیں، کئی علاقوں میں نون لیگ جیت رہی ہے۔ اس پر نون لیگ نے بلوم برگ کا ہی سروے شیئر کیا تھا۔ کل اسی بلوم برگ نے پاکستان کا تازہ سروے جاری کیا، کیونکہ سیاسی صورتحال ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بدل رہی ہے۔ تو کل بلوم برگ نے کہا کہ پاکستانیوں کی پہلی چوائس، پاکستانیوں کی پہلی ترجیح عمران خان ہے۔ اس آرٹیکل میں یہ لکھا گیا کہ ہم نے ان لوگوں سے یہ سوال پوچھا جو پاکستان میں کاروبار کرتے ہیں، یعنی پاکستان کی معیشت کا، پاکستان کے معاشی پلان کا عام حصہ ہیں۔ ہم نے ان لوگوں سے یہ سوال پوچھا کہ کیا آپ کی نظر میں پاکستان کے معاشی معاملات کو بہتر عمران خان کر سکتے ہیں، نواز شریف کر سکتے ہیں، بلاول یا فضل الرحمان کر سکتے ہیں؟ موسٹ آف دا پیپل نے کہا کہ ہم عمران خان کو پاکستان کے معاشی معاملات بہتر کرنے کے لیے، معاشی کرائسس سے نکالنے کے لیے موزوں ترین امیدوار سمجھتے ہیں۔ اب آپ اندازہ کیجئے وہ جو ٹرن آؤٹ کم کرنا تھا وہ بڑھ گیا ہے۔ پھر کل ایک اور سروے کیا گیا، میں نے کچھ دن پہلے بھی بتایا تھا کہ جہاں پر پاکستان کا میڈیا سروے کرتا ہے، پاکستان کے بعض دیگر حساس ادارے بھی سروے کرتے ہیں جن کے سرویز حقیقت کے قریب ترین ہوتے ہیں۔ کل جب توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو سزا سنائی گئی تو اس کے بعد ایک اور ادارے کی جانب سے سروے جاری کیا گیا، رپورٹ پیش کی گئی کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی سیٹیں آج سے 48 گھنٹے پہلے 110 سے 115 تک محدود رہنے کی رپورٹ تھی تو یہ 2 سزائیں سنانے کے بعد ان سیٹوں کی تعداد 165 سے تجاوز کر گئی ہے۔ یہ بھی آپ کو میں ایک کریڈیبل سروے کی رپورٹ بتا رہا ہوں جو کل رات کو کہیں پیش کیا گیا ہے، کیونکہ لوگوں نے اب اس نظام کے خلاف نفرت کا ووٹ بھی عمران خان کو دینا ہے۔ پہلے تو سمپتھی کا ووٹ تھا، عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا، لوگ ووٹ کاسٹ کرنے نکلنے تھے، لیکن اب جو اس پورے نظام کے خلاف نفرت لوگوں میں پیدا ہوئی ہے، جس قسم کا ٹرائل کیا گیا، پھر میڈیا اس ٹرائل کی حقیقت نہیں بتا رہا۔ ڈیجیٹل میڈیا پر جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ کس قسم کا پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ٹرائل ہوا ہے۔ آپ یہی دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً 48 گھنٹے گزر چکے ہیں ان دونوں فیصلوں کو آئے ہوئے، لیکن ان دونوں فیصلوں کو تحریری طور پر لکھا نہیں جا سکا۔ فیصلے سنا دیے گئے، لوگوں کو جیل ہو گئی، سزائیں ہو گئیں، لیکن تحریری طور پر فیصلہ نہیں آیا۔ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا، پہلے فیصلہ لکھا جاتا ہے بعد میں فیصلہ سنایا جاتا ہے، یہاں پر پہلے فیصلہ سنایا گیا اور اب لکھا جا رہا ہے۔ بہرحال بلوم برگ کی رپورٹ نے پچھلے 48 گھنٹوں کے اندر ایک ترتھلی مچائی ہے۔ دوسری جانب جب سے یہ بلوم برگ کی رپورٹ آئی ہے، الیکشن ملتوی ہونے کی خبریں گردش کرنے لگی ہیں۔ اب سے کچھ دیر بعد کیا الیکشنز کو ملتوی کیے جانے کا اعلان ہو سکتا ہے؟ اس حوالے سے اب سے کچھ دیر بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ایک ہنگامی اجلاس ہونے جا رہا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے کچھ لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور 4 صوبائی الیکشن کمشنرز کو الیکشن کمیشن آف پاکستان اسلام آباد میں طلب کر رکھا ہے
اور یہ تجویز دی جائے گی کہ الیکشن ملتوی کر دیا جائیں۔ ناظرین کرام، آپ لوگوں کے ذہن میں ایک سوال ضرور ہونا چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اتنا کچھ کیا گیا، تحریک انصاف کے تمام امیدواران اپنی انتخابی مہم نہیں چلا سکتے، تحریک انصاف کے حق میں میڈیا پر کوئی خبر نہیں چل سکتی، ایک انٹرویو تحریک انصاف کے امیدوار کا آپ کو ٹی وی پر نظر نہیں آئے گا، کوئی ایک جلسہ تحریک انصاف کا آپ کو ٹی وی پر چلتا نظر نہیں آئے گا، یعنی ایک بدترین سینسرشپ اور کریک ڈاؤن ہے۔ پھر الیکشن کیوں ملتوی ہو رہے ہیں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ بلومبرگ کا یہ تازہ سروے ہے۔ یہ رپورٹ ہے کہ لوگ غصے میں بیٹھے ہیں، لوگ منتظر ہیں کہ 8 فروری والے دن ہم کسی طریقے سے جا کے ووٹ کاسٹ کریں، لوگ اپنے ووٹ سے اس ظلم کا بدلہ لینا چاہتے ہیں۔ ایک خبر یہ بھی ہے کہ شاید کے پی کے میں صرف الیکشن ملتوی کر دیے جائیں۔ بہرحال آئندہ چند گھنٹوں میں جو بھی اپڈیٹ ہوگی اس پر میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کروں گا، تو دیکھیں گے کہ الیکشن کمیشن اس حوالے سے کیا شیڈیول کا اعلان کرتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔